وزیر منصوبہ بندی اور ترقی پروفیسر احسن اقبال سے اقوام متحدہ کی ماحولیاتی پروگرام کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر اینگر اینڈرسن نے ملاقات کی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ حکومت کے بروقت اقدامات سیلاب سے پیدا ہونے والی صورتحال پر قابو پانے میں معاون ثابت ہوئے۔ ماحولیاتی تبدیلی پاکستان کی زراعت کے لیے بڑا چیلنج ہے۔ مستقبل میں موسمیاتی تبدیلیاں پاکستان میں قحط، سیلاب اور انفراسٹرکچر کی تباہی کا پیش خیمہ بن سکتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ انفراسٹرکچر، اربن فلڈنگ اور زراعت کے شعبے کو موسمیاتی تبدیلیوں کے نتیجے میں سے پیدا ہونے والی تباہی سے محفوظ رکھنے کے لیے حفاظتی اقدامات لے رہے ہیں۔ اس وقت پاکستان میں مضبوط انفراسٹرکچر اور زراعت میں موافقت پیدا کرنے اہم چیلنج ہیں۔ احسن اقبال نے مزید کہا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور عالمی ڈیولپمنٹ پارٹنرز کی معاونت اور پاکستان کا موسمیاتی تبدیلی پر موقف کی حمایت پر مشکور ہیں۔ عالمی برادری کو آگے بڑھ کر پاکستان سے تعاون کرنا چاہیے۔ پاکستان پائیدار انفراسٹرکچر کے باعث ہی موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ سیلابی صورتحال پر قابو پانے اور سیلاب زدہ علاقوں میں ریلیف ورک کی مؤثر نگرانی پر اینگر ایڈرسن نے وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی کے فعال کردار کو سراہا۔ آن لائن ڈیجیٹل ٹی وی اسلام آباد۔